بر محمد آل محمد صلوات جناب فرحان جعفری صاحب صلوات بھیجیے بابا سلام اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتك علیہ وعلی آبائے فی حاضر السات وفی کل سات ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارزقا توعا وتمتعہ فیہا طویلا علی سے پیار کرتے ہیں تیرا احسان ہے مولا علی سے پیار کرتے ہیں تیرا احسان ہے مولا یہی احساس اپنا دین ہے ایمان ہے مولا علی سے پیار کرتے ہیں تیرا احسان ہے مولا یہی احساس اپنا دین ہے ایمان ہے مولا درِ شاہِ نجف کو چھوڑ دیں جنت کے بدلے میں درِ شاہِ نجف کو چھوڑ دیں جنت کے بدلے میں یہ سودا ہم نہیں کرتے ہمیں نقصان ہے مولا یہ سودا ہم نہیں کرتے ہمیں نقصان ہے مولا بلند صلوات بھیجیں اے دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی اے دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گنزیب ہوا میں علی علی کون علی گر علف سلو انسان علی بے سے کامل برہان علی تے سے تطہیر کی جان علی سے سے سقلین کی شان علی ہر مخفی بات کا راز علی اور جیم سے پاک جواب علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصویر علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصویر علی خے سے ختم الکرار علی اور خالق کا شاکار علی شہزادہ حسن و جمال علی رہ سے رہبر ہر حال علی واحد کی قسم واجد بھی علی حرف زے سے زاہد بھی علی ہے سواد سے صادق ذکر علی اور ذات سے ضامن فکر علی ہے سواد سے صادق ذکر علی اور ذات سے ضامن فکر علی تو سے طرفین میں نور علی اور ذو سے پر نور ظہور علی رتبہ ہے خدا کے ولی کا علی اور عین سے نام علی کا علی رتبہ ہے خدا کے ولی کا علی اور عین سے نام علی کا علی ہے غین سے پاک غنی بھی علی ہے غین سے پاک غنی بھی علی ہے غین سے پاک غنی بھی علی فیض فضل ربی بھی علی فیض فضل ربی بھی علی میرا قاف سے قبلہ علی علی اور قاف سے کعبہ علی علی میرا قاف سے قبلہ علی علی اور قاف سے کعبہ علی علی غلام اور کاف سے کعبہ علی علی گرلام سے پوچھو کیا ہے علی لولاک کی پاک فضا ہے علی گرلام سے پوچھو کیا ہے علی لولاک کی پاک فضا ہے علی ہے میم سے شانِ ماں بھی علی اور من کن تو مولا بھی علی ہے میم سے شانِ ماں بھی علی اور من کن تو مولا بھی علی ہے نون سے نورِ خدا بھی علی اور واو سے وجہ اللہ بھی علی سن لو عین اللہ پیر علی وجہ اللہ بھی علی اور یہ سید اللہ پیر علی ایمان علی ایکان علی سلطان علی میری جان علی ایمان علی ایکان علی سلطان علی میری جان علی کونین علی کے قدموں میں دارین علی کے قدموں میں سبتین علی کے قدموں میں سقلین علی کے قدموں میں توقیر علی کے قدموں میں تقدیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں توقیر علی علی توقیر علی کے قدموں میں تقدیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں عزت بھی علی کے قدموں میں عظمت بھی علی کے قدموں میں رفعت بھی علی کے قدموں میں قدرت بھی علی کے قدموں میں ہمت بھی علی کے قدموں میں فران بھی علی کے قدموں میں حیدر میں روح حیات علی پروانے پلے سرات علی کلیوں کی چٹک میں علی علی ڈالی کی لچک میں علی علی چیڑیوں کی چہک میں علی علی پھلوں کی مہک میں علی علی امید علی تائید علی ہر مست ملنگ کی عید
علی ہرمس ملنگ کی عید علی حامد حماد حمید علی ماتاب علی خورشید علی تاروں میں علی پیاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی پیاروں میں تاروں میں علی پیاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی یاروں میں علی چہروں میں یاروں میں علی چاروں میں علی نوری بھی علی انور بھی علی حاضر بھی علی ناظر بھی علی حسنین کا بابا علی علی کعبے کا کعبہ علی علی ہے ابر کرم بھی علی علی احمد کا برم بھی علی علی رحمان کی ہے سوغات علی بن بادل کے برسات علی رحمان کی ہے سوغات علی بن بادل کے برسات علی شرفا کی جماعت میں علی علی ہر سچی بات میں علی علی ہجرت کی رات میں علی علی مومن کی بات میں علی علی مومن کی بات میں علی علی صلوات صلات میں علی علی صلوات صلات میں علی علی بھٹکو تو سہارا بھٹکو تو سہارا ڈوبو تو کنارا مولا قمبر آقا ابو ذر ہم سب کا رہبر ہم سب کا لیڈر دم مست قلندر دم مست قلندر ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ سن لیجیے بولے گا نہیں سنیں بھٹکو تو سہارا علی علی ڈوبو تو کنارا علی علی نبیوں نے پکارا علی علی میری آنکھ کا تارا علی علی مولا قمبر علی علی آقا ابو ذر علی علی ہم سب کا رہبر علی علی ہم سب کا لیڈر علی علی دم مست قلندر علی علی دم مست قلندر علی علی تو قبر کے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر بر محمد آل محمد صلوات